बतौर सहाफ़ी कभी कोई ऐसी बात हुई कि चलो यार ले दे के मामले को कर लेते हैं, कोई पैसे वैसे ले ले, लिफाफा शिफाफा ले लें। जब नीयत साफ हो ना तो मंजिल ऑटोमेटिक आसानी होती है। ले इंसान लेते की। क्यों नहीं लिया? नहीं, कोई साबित नहीं कर सकता मुझे कि मैंने अपने किरदार को कहीं बेचा। टलेंगे तो नहीं, मुस्तकबिल में झुकेंगे तो नहीं, बिकेंगे तो नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, ना पहले कभी झुके ना अब झुके। ऑफर आई है कभी आपको पैसों की? आती है ऑफर। क्या कम थी ऑफर जो ले लिया आपने? जिसने अपने किरदार का सौदा किया ना, तो चाहे वो कम हो ज्यादा हो, वो वैसे ही बदज़मीर लोग होते हैं। बच्चों को पढ़ने की आवाजें आनी चाहिए थी, घंटी बजने की आवाज आनी चाहिए थी। वहाँ पर जो है वो खुलेआम मंशियात बिक रही थी। ये एक नई रोशनी सरकारी स्कूल है, कुरंगी नंबर 6। उसी जगह पर जो है ना मंशियात रोशन में बाकायदा रिहाइश वजीर है वहाँ। तो क्या वहाँ बच्चे स्कूल पढ़ने नहीं आते थे? ये इल्जाम तो हमारे सिर्फ पुलिस के ऊपर जाता है। क्या वो इससे लाइन थे? यानी 20 सालों से ये धंधा हो रहा था, 20 सालों से मंशियात बिक रही थी। जिंदगी मौत का जहर बेचने वालों को क्यों नहीं लगाम डाली जाती? नस्ल तबाह की जा रही है। क्या हमारे इदारे और जिला इंतजामिया और गवर्नमेंट सो रही थी? स्कूल इंतजामिया जो है, जिला इंतजामिया जो है, वो क्यों खामोश तमाशाई थी? उन्होंने क्यों इस पे एक्शन नहीं लिया? आज भी वो रिहाइश वजीर वही है वो लोग। अस्सलाम वालेकुम, माय बिजनेस की पॉडकास्ट के साथ मैं हूं आपका होस्ट वसीम हाशमी। और आप जो देख रहे हैं कि आज मेरी विंडो के अंदर एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जिनका ताल्लुक शुबा सहाफ़त से है। तो सबसे पहले तो मैं प्रोग्राम का आगाज भी करता हूँ और इनको वेलकम करता हूँ। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया इमदाद हुसैन साहब, आप हमारे प्रोग्राम के अंदर हैं। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल खैरियत से हूँ। सैम भाई आजकल माशाल्लाह बड़े छाए हुए हैं। आपकी एक वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पे बड़ी वायरल हो रही है। रिसेंटली मैंने देखा कि आपने एक बहुत बड़े इशू के ऊपर जो वो बात की, जो कि मैं समझता था कि जो काम हमारी इंतजामियों को करना चाहिए था वो काम आपने किया गवर्नमेंट स्कूल के अंदर, जो आप जहाँ पर जो है बच्चों को पढ़ने की आवाजें आनी चाहिए थी, घंटी बजने की आवाज आनी चाहिए थी, वहाँ पर जो है वो खुलेआम मंशियात बिक रही थी और वो आइस बिक रही थी। वो जिस तरह आपने उसको एक्सपोज किया, तो ये क्या था, थोड़ा सा आप बताइएगा। देखें, सबसे पहले तो मैं उन लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ, रिजवान पटेल साहब, SHO जमालटोन, जिस पे उन्होंने मेरे साथ बड़ी कोऑपरेट किया, हमारे साथ पूरी टीम को रवाना किया इस काम के लिए। ये एक नई रोशनी सरकारी स्कूल है, कुरंगी नंबर 6 में, जहाँ पर छोटी छोटी बच्चे जो है वो तरबियत तालीम है वहाँ। और उसी जगह पर जो है ना मंशियात रोशन में बाकायदा रिहाइश वजीर है वहाँ। और काफी टाइम से जो है ना वो मंशियात का जो है ना बड़े गंदा काम कहते हैं इसको, लानत कहते हैं इसको, ये जिंदगी मौत का जहर खरीदो फरोख्त वहाँ कर रहे हैं। जब इलाका वकीलों से हमें पता चला, वो टाइम से 15-20 साल हो गए वहाँ पर उसी स्कूल के अंदर। जी जी, जब मैंने उस स्कूल के अंदर खुद जाके देखा तो छोटी छोटी बच्चियां पढ़ी और दूसरी तरफ ही जो ना जिंदगी मौत का जहर लोगों को जो ना वो बल्कि तरबियत दी जा रही है, समझ ले। तो मैं गया इस हवाले से रिजवान पटेल साहब के पास, SHO, बगैर किसी तस्दीक के उन्होंने अपनी टीमें तश्कील दी और वहाँ पर ऑपरेशन किए। आप यकीन करें कि इतने खतरनाक लोग हैं, उन्होंने पुलिस के ऊपर हमले किए, हमारी टीम के ऊपर हमले किए, पुलिस जख्मी हुई इसमें। अच्छा, आप उनके साथ, सॉरी आपकी बात मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ, थोड़ा सा बताइएगा इमदाद भाई कि आप उस ऑपरेशन में पुलिस के साथ साथ थे? जी बिल्कुल, हमारी कवरेज थी उसमें, हमने बाकायदा कैमरामैन साथ थे, हमारी पूरी टीम साथ थी, स्टिंग ऑपरेशन करते हम पुलिस के साथ मिलके। तो उन लोगों ने पुलिस के ऊपर बाकायदा हमला किया, जख्मी किया पुलिस एहलकार को। लेकिन रिजवान पटेल साहब SSP की हिदायत पर मैं अप्रिशिएट करता हूँ उन्हें कि उन्होंने मुकम्मल तौर पे उस स्कूल से जो है उन लोगों का खात्मा किया। बाकायदा गिरफ्तारी अमल में आई, काफी मिकदार में मंशियात भी मिली और उन्हें जेल भेजा उन्होंने। अच्छा इमदाद भाई, मुझे एक बात मैं आपकी बात से करना चाह रहा हूँ, मुझे बताइएगा, आप बता रहे कि 15 से 20 साल का जो ये एक बहुत बड़ा एक टाइम पीरियड है जहाँ पर आप कह रहे हैं कि वहाँ पर मंशियात बिक रही थी वहाँ पर, तो क्या वहाँ बच्चे स्कूल पढ़ने नहीं आते थे? तो ये सवाल तो सिर्फ गवर्नमेंट के ऊपर बनता है कि आपके स्कूलों के अंदर जहाँ तालीम आम होनी चाहिए वहाँ पर खुलेआम जो है ये जो मंशियात से रिलेटेड लोग हैं दंदनाते घूम रहे हैं, तो क्या ये सवाली निशान उन पर नहीं है? उनकी किस तरह देखते हैं उनकी? देखिए, मैं सबसे पहले तो आपको बताऊं, और उसके साथ के पुलिस का नहीं है। बिल्कुल, ये मीडिया की निशानदेही भी क्यों होता है ये काम? सबसे पहले तो मैं इदारों को ये बात कहूंगा कि नस्ल कशी खुदारा रोका, इस काम को रोका जाए। जिंदगी मौत का जहर बेचने वालों को क्यों नहीं लगाम डाली जाती? नस्ल तबाह की जा रही है, नई नस्ल को कहाँ जो ना वो धकेला जा रहा है, इसके ऊपर आला हुकाम एक्शन लें। ये जिंदगियों का सवाल है लोगों की। और सबसे पहले शर्म की बात ये कि मीडिया निशानदेही करती है, उसके बाद कार्रवाई होती है। इससे पहले कोई इंतजामिया नहीं है वहाँ, ना स्कूल इंतजामिया है, ना कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं। ऐसा क्यों? अच्छा, जितनी बड़ी बात आप कह रहे हैं, जितने बड़े आप इल्जामात आयद कर रहे हैं, आप बता रहे हैं,
تو یہ انڈائریکٹلی یہ الزام تو ہماری صرف پولیس کے اوپر جاتا ہے. ہماری کرونگی کی جتنی بھی ایس ایس پیز ہیں کیا وہ اس سے لائن تھے؟ یعنی 20 سالوں سے یہ دھندا ہو رہا تھا, 20 سالوں سے منشیات بک رہی تھی. اور پھر دوسرے سوال ایجوکیشن منسٹری پہ جاتا ہے کہ ایجوکیشن کا اسکول ہے, گورنمنٹ کے اسکول کے اندر منشیات بک رہی ہے, تو کیا ہمارے ادارے اور ضلع انتظامیہ اور گورنمنٹ سو رہی تھی کہ وہاں پر کھلیاں ہو رہا ہے اور آپ ہی کمائی شخصیت تھے, سوری ٹو سے, جو اس نے قدم اٹھایا اور کوئی نہیں تھا, اتنے سوشل ادارے ہیں؟ نہیں بالکل, اس سے پہلے پولیس نے اور بھی کام کیے ہیں, اس طرح کے لوگوں پہ کام کرتی ہے پولیس, لیکن اسکول انتظامیہ جو ہے, ضلع انتظامیہ جو ہے, وہ کیوں خاموش تماشائی تھی, انہوں نے کیوں اس پہ ایکشن نہیں لیا؟ آج بھی وہ رہائش پذیر وہیں ہیں وہ لوگ, کیوں ان سے خالی نہیں کروائی جاتی یہ جگہ؟ کیوں لوگوں کے جو ہے اس زہر کو مزید پھیلایا جا رہا ہے, نسل کو تباہ کیا جا رہا ہے؟ کون روکے گا ان کی زندگیاں, کون بچائے گا؟ مجھے بتائیں. اب تک وہ جگہ موجود ہے جس کی آپ بات کر رہے ہیں, اب تو یہ آپ بتا رہے ہیں کہ متعلقہ ایس ایچ او رضوان پٹیل صاحب آپ نے نام بالکل انہوں نے گرفتار کیا, جی, وہاں سے کافی مقدار میں رون بھی ملی, آئس بھی ملی, ان کو جیل بھی بھیجا, لیکن آج بھی اس طرح کی ایکٹیویٹیز وہاں اسی طرح کی ہیں, آج ابھی بھی موجود ہیں. جی. اگر یار اس طریقے سے امداد صاحب, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس قسم کی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے تو پھر یہ تو سوالیہ نشان ہے ہمارے اداروں کے لیے, ہماری سندھ گورنمنٹ کے لیے, ایجوکیشن منسٹری کے لیے, ہماری پولیس کے لیے, کہ کب تک نوجوانوں کو نشے کی لت کے اندر لگا کر ان کی نسل کشی کی جائے گی. تعلیمی ادارے بہت بڑے انکشاف آپ نے کیے ہیں امداد صاحب. اچھا, کیا پیغام دینا چاہتے ہیں آپ ہماری سندھ پولیس کو؟ آئی جی صاحب اگر آپ کا یہ پوڈ کاسٹ دیکھ رہے ہیں, ہمارے ایس ایس پی کرنگی اس پوڈ کاسٹ کو اگر دیکھتے ہیں, یا جتنے بھی لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں, تو امانت سمجھ کر انسانی نوجوانوں کے لیے اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ کا یہ پیغام جو ہے وہاں تک پہنچے. کیسے دیکھتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں ایس ایس پی کرنگی اور ڈی آئی جی کراچی, آئی جی صاحب کم سے کم اس چیز پہ نوٹس لیں, یہ لوگوں کی زندگیاں, نئی نسل کے لوگوں کو جو تباہ کیا جا رہا ہے, خدا را یہ بہت بڑا ایشو ہے, اس کے اوپر کنٹرول کیا جائے اور نشہ پر لوگوں کو بیچنے والے لوگوں کو گرفتار کیا جائے. سر باتیں تو آپ کے ساتھ چل رہی ہیں, میں اتنا بتاؤں گا کہ آپ نے اتنا بڑا کام کیا, ایسے لوگ جو کام کرتے ہیں یا جو اس قسم کا دھندا کرتے ہیں یا اس قسم کے بزنس سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں تو بڑی ڈینجرس ہوتے ہیں. بطور صحافی, بطور جرنلسٹ آپ کو دھمکیاں بھی ملتی ہیں, ملی, یا کبھی کوئی ایسی بات ہوئی کہ چلو یار لے دے کے معاملے کو کر لیتے ہیں, کوئی پیسے ویسے لے لیں, لفافہ شفافہ لے لیں, اس قسم کی آفرز بھی ہوتی ہے, کبھی ہوئی؟ بالکل ہوتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن جب نیت صاف ہونا تو منزل آٹومیٹک آسانی ہوتی ہے. کیوں نہیں لیا؟ نہیں, دیکھیں الحمدللہ میں آن اسکرین یہ بات کرتا ہوں کہ کوئی ثابت نہیں کر سکتا مجھے کہ میں نے اپنے کردار کو کہیں بیچا ہو. یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے ہم پہ, نہ کبھی کسی سے ڈرے, نہ کبھی کسی کے سامنے جھکے سوائے اللہ کی ذات کے, اور اس طرح کی ایکٹیویٹی ہمیشہ کرتے رہیں گے, ان کے خلاف کام کرتے رہیں گے جب تک دنیا میں زندہ ہے. اور رہی بات دھمکی کی, دھمکیاں بھی آتی ہیں. دیکھیں اگر میڈیا پرسن کو دھمکی نہیں آئے گی تو وہ کام کیسے کرے گا؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ ادارے ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, پولیس, سندھ پولیس کو اپریشیٹ کرتا ہوں میں, وہ ساتھ ہوتے ہیں ہمارے. ڈریں گے تو نہیں مستقبل میں, جھکیں گے تو نہیں, بکیں گے تو نہیں, اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ الحمدللہ, نہ پہلے کبھی جھکے نہ اب جھکے. آفر آئی ہے کبھی آپ کو پیسوں کی؟ آتی ہے آفر. کیا کم تھی آفر جو نہیں لی آپ نے؟ کتنی آفر آنی چاہیے منیمم؟ دیکھیں جس نے اپنے کردار کا سودا کیا نا, تو چاہے وہ کم ہو زیادہ ہو, وہ ویسے ہی بدضمیر لوگ ہوتے ہیں. یعنی جب بھی کبھی ضمیر کا سودا ہو دوستو, ڈٹے رہو حسین کے انکار کی طرح. بالکل الحمدللہ حسینی ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کے اس نقش قدم پر, یعنی بکیں گے نہیں, جھکیں گے نہیں. نہیں, آپ کے لیے اس پروگرام کے ساتھ بہت بہت شکریہ آپ کا. ایک چیز اور ایڈ کروں گا, اس کے بعد میں آپ کے اس حوالے سے ہوں گا. بتائیے گا, اکثر دیکھنے میں آتا ہے گدھا گھروں کے خلاف آپ صحافی ہیں, ان کے لیے بھی آپ آپریشن کرتے ہوئے دیکھ رہے تھے, لیکن ساتھ ساتھ میں نے یہ چیز دیکھی امداد صاحب کے گدھا گھروں کے ساتھ ساتھ جو بازار میں یا جو لوگ کام کرتے ہیں, مزدور طبقے کے لوگ ہیں, اکثر کوئی مطلب بازاروں میں کام کرتے ہیں, تو جو ہماری انتظامیہ کی جانب سے ان کو بھی جو ہے وہ پکڑا جا رہا تھا. آپ نے اس معاملے کو ہائی لائٹ کیا تھا, ابھی پروگرام سے پہلے بھی آپ بتا رہے تھے کہ یہ اکثر ان کے ساتھ ہوتا ہے, وہ کیا معاملہ ہے تھوڑا سا بتائیے گا. دیکھیں وسیم صاحب, سب سے پہلے تو گدھا گری ایک بہت بڑی لعنت ہے نا, اور سپریم کورٹ میں, ہائی کورٹ میں, سٹی کورٹ میں اس کے خلاف باقاعدہ نوٹیفیکیشن نکالے گئے ہیں اور ان کے اوپر کاروائیاں بھی ہوتی ہیں. لیکن مزدور طبقہ جہاں بات آتی ہے تو مزدور ڈے تو پاکستان کی گورنمنٹ ہی مناتی ہے. مزدوروں کا بہت بڑا کردار ہے پاکستان میں, سیلز مین ہوئے, اس میں دیگر سامان فروخت کرنے والے لوگ ہیں, مختلف مارکیٹوں میں کام کر رہے ہوتے ہیں, ان کے خلاف کارروائی کرنا میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ناقابل معافی والی بات ہے. ان کی فیملیز ہیں, ان کے گھر ہیں, ان کی کچن چلتے ہیں,
تو مزدوروں کے خلاف کام نہ کریں, گدا گروہ کے خلاف بالکل جائز کام ہے اور کریں. ایسا کوئی واقعہ آپ تک پہنچا ہوا ہو انداز سے بتائیے گا کہ جس کو دیکھ کر آپ نے سوشل میڈیا پہ بھی ویڈیو وائرل کی اور آپ نے آن اسٹوڈیو بھی آپ بات کر رہے تھے, تو بتائیے گا کیا کرنا چاہیے, یہ کیسا ایسا واقعہ پیش ہوا ہے جس کو بالکل میں بتاؤں وسیم بھائی, سب سے پہلے تو میں خود اس میر برادری سے کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہوں, اور ہماری برادری میں 80% مزدور طبقہ ہی ہے جو مختلف سامان سیلز کرتے ہیں. میں خود مارکیٹنگ کرتا رہا ہوں. تو دیکھیں مارکیٹ کے اندر ابھی پولیس جو ہے وہ ان کو پکڑ لیتی ہے, ان سے پیسے بھی چھین لیتی ہے, مختلف کمپلینس ہے, اس کے اوپر میں نے پہلے بھی کام کیا ہے. تو میری اپیل ہے سندھ گورنمنٹ کے اعلیٰ افسرانوں سے کہ صرف گداگروں تک تو بات اچھی ہے اگر ان کے خلاف کارروائی ہو, لیکن جو مزدور طبقے کے لوگ ہیں جو محنت مزدوری کر رہے ہیں, خدا رہا ان کے ساتھ اس طرح کی زیادتی نہ کی جائے. یہ جو فیملی محنت کش لوگ ہیں, بالکل یہ فیملی والے لوگ ہیں, ان کے کچن چلتے ہیں, ان کے گھر چلتے ہیں, کرائے کے گھروں میں یہ رہائش پذیر ہیں. کورنگی میں بہت بڑی کمیونٹی ہے ہماری. بس میں یہ اپیل کرنا چاہوں گا کہ خدارا مزدوروں کے خلاف کوئی ایسا عمل نہ کیے جائے جن سے ان کا روزگار خراب ہو. جی بہت بہت شکریہ آپ کا. جی بہت آج کی اس پوڈ کاسٹ کے اندر امداد صاحب نے بڑے خوبصورت باتیں کی اور بہت سارے انکشافات بھی کیے, اور جتنے بھی دیکھنے والے ویورز ہیں آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو جو ہے سبسکرائب بھی کیجیے گا اور اس پوڈ کاسٹ کو لائک اور شیئر بھی کیجیے گا. امداد صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو.